पार्टिसिपेशन भी रही और मुझे अच्छा लग रहा था जिस तरह का पैशन और इंथ्यूजिज्म आप हमें शो कर रहे थे। और अभी हम आप सबका फीडबैक भी लेंगे। हमारे पास 3 पैनलिस्ट हैं, हम बहुत शुक्रगुजार हैं अपने पैनलिस्ट के जो इधर यहाँ पर हैं। पास्टर साहब हमारे साथ थे, जी सालिक साहब ने हमें ज्वाइन करना है, वो जैसे ही आते हैं वो इस डिस्कशन का पार्ट बन जाएंगे। आईजी साहब ने हमसे कमिट किया था, सरदार रमेश ने किया था, आईजी साहब को इंटरनल कुछ इश्यूज थे जिसकी वजह से वो नहीं आए, लेकिन उन्होंने कंप्लीट रिपोर्ट इस ट्रेनिंग की मांगी है। देन जो सरदार रमेश है उनको किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी का इशू था, वो इस वजह से नहीं कर सके। लेकिन हमारे पास फहद इर्तिजा है, ये मुस्लिम स्कॉलर है, ये ऑल द वे लाहौर से ट्रैवल कर आए हैं, इंटरनेशनली भी ये बात करते हैं, इसके ऊपर मजहब पर इंटरफेथ की भी बात करते हैं। पाकिस्तान पूरे में इन्होंने काफी राउंड किए हैं, इंटरनेशनली टर्की दुबई में जाकर ये अपने सरमन्स देते हैं। हमारे पास पास्टर नदीम है, कल पूरा दिन हमारे साथ थे, बहुत ही रिस्पेक्टेबल हमारे पार्टिसिपेंट रहे, सही इनसे हमने विजडम और इंसाइट ली। हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी को इन्होंने रिप्रेजेंट किया यहाँ पर ट्रेनिंग में और बहुत अच्छा इनका फीडबैक रहा। हमारे पास पंडित साहब हैं, हम बहुत शुक्रगुजार हैं अपनी हिंदू कम्युनिटी का कि उन्होंने कल पूरा दिन से, जी प्लीज बातें नहीं करें जी, उन्होंने कल पूरा दिन से जी यहाँ पर वो रहे पूरी हिंदू कम्युनिटी, और जिस प्यार मोहब्बत और जिस पीस और यूनिटी को कल से हमने इंश्योर किया है इस पूरे मीटिंग हॉल में, आई थिंक दैट इज द बेस्ट थिंग दैट वी हैव अचीव्ड थ्रू दिस वर्कशॉप। और आज हमारे प्लान्स भी बनने हैं। थैंक यू सो मच पंडित साहब, आपकी पूरी कम्युनिटी आई, आपके लोग आए, उन्होंने आप बातें सुनी, हर एक ने अपना वो किया। आज की डिस्कशन हम ये शुरू करेंगे, कल से पूरा दिन हम इंटरफेथ हार्मनी पे बात कर रहे हैं। हमने जो समझा, जो आपका फीडबैक था वो हमने समझा, जो हमने आपको बताना चाहा, जो कुछ हमें नॉलेज आता था वो हमने आपसे बात की। आज हम अपने स्कॉलर से सुनेंगे, मजहबी स्कॉलर जो हमारे हैं, जो कम्युनिटी में जाते हैं, जो गवर्नमेंट में जाते हैं, जो गवर्नमेंट के साथ बात कर रहे हैं, प्रोविंशियल अथॉरिटीज के साथ बात कर रहे हैं, जो कम्युनिटी को एक बड़े लेवल के ऊपर मीट कर रहे हैं। तो हमारे पास 3 लोग हैं और हम डिस्कशन शुरू करेंगे और हम एक कुछ सवाल इनके सामने रखेंगे और हम चाहेंगे कि जो भी इसके ऊपर मतलब फहद साहब ऑल द वे ट्रैवल करके आए, हम उनसे ही शुरू करते हैं। तो हम ये चाहेंगे कि हमारे तीनों जो पैनलिस्ट हैं अपना इंट्रोडक्शन भी कराएं। सर थैंक यू सो मच, आप लोग आए। और हमारा जो सबसे बड़ा जो मेन डिस्कशन पॉइंट है, हमने 2 अप्रोचेस सर कल डिस्कस किए हैं कि हमने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अभी तक रिएक्टिव अप्रोच पे है, हमने प्रोएक्टिव अप्रोच लेनी है, हमने किसी किस्म की भी इश्तियाल अंगेजी को रोकना है, हमने रिलीजियस टॉलरेंस को इंश्योर करना है, हमने पीस को इंश्योर करना है, हमने तनाज़े को विद इन नो टाइम डिफ्यूज करना है। उसके लिए हमने स्ट्रैटेजीज भी डिस्कस की हैं। हमने एक और चीज डिस्कस की है कि हमने ब्रेन वॉश करना है अपनी जनरेशन का डिवाइड एंड रूल से। तो हमने नरिश करने हैं उनके ब्रेन यूनिटी और डाइवर्सिटी के ऊपर कि हमने यूनाइट होना है और डाइवर्सिटी को हमने एक्सेप्ट करना है। तो आज हम अपने मजहबी रहनुमाओं से ये जानना चाहेंगे कि आप जो पूरे कम्युनिटीज में जा रहे हैं वो कौन सी चीज है जो अभी तक पाकिस्तान 7 डिकेड्स हो गए हैं, अभी भी बहुत काम हो रहा है, हर मजहब पीस का दर्स देता है, लेकिन हम अपनी कम्युनिटी को एक जगह पे क्यों नहीं ला सके? हम ये जो हमारे अंदर अभी भी जो मजहबी हम आंगी नहीं है, अभी भी हमारे पास जड़ावाला जैसे इंसिडेंट हो रहे हैं, सिंध में फोर्स कन्वर्जन हो रही है हिंदू से मुस्लिम में और फिर शादियां हो रही हैं, हमारे पास और बहुत से इस तरह के हमारे पास हमारे पंडित साहब हैं जो हमें बता रहे थे कि दिवाली के फंक्शन हम उस तरह से नहीं मना सकते। तो सर मजहबी अमूर से फहद साहब आप हमें ये बताइएगा कि अभी तक आप क्या समझते हैं कि वो टीचिंग या वो उस लेवल की एजुकेशन हमारे मजहबी अमूर के स्कॉलर नहीं कर सके, हमारा गैप कहाँ पर है, गवर्नमेंट का रोल कहाँ पर है? आप जब कम्युनिटी में जाते हैं आप किन चैलेंजेस को देखते हैं और अभी क्या और इक़दामात हो सकते हैं जो हमें करने चाहिए, और इस इस्लाम के या हमारे मजहब किस तरह से बाकी मजहब को एक जगह पे यकजा कर सकता है? ये हमारे पार्टिसिपेंट को थोड़ा बताइए जी। किस माइक में ये बोलेंगे जी? ये हो गया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एक्शन फॉर इम्पैक्ट की टीम को और जितने हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान यहाँ मौजूद हैं उन सब को अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले तो मुबारकबाद दूंगा
एक्शन फॉर इम्पैक्ट की CEO और उनकी सारी टीम को, जिन्होंने इतना अच्छा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया, और ये जो ट्रेनिंग की थैंक यू, ये जो इतना अच्छा इन्होंने प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया और ये जो 2 रोज़ की ट्रेनिंग रखी, और ये बहुत खुशाइंद है। और इस चीज़ की हमारे मुआशरे में बड़ी ज़रूरत है। मैं जो उन्होंने सवाल मुझसे पूछे उससे पहले अपना थोड़ा सा तारुफ उन्होंने कहा था करवा दें। मैं तो एक स्टूडेंट हूँ दीन का छोटा सा, और MPhil इस्लामिक स्टडीज़ मैंने किया, और PhD रिसर्च के लिए मेरी पढ़ाई जारी है। और मैं कोशिश करता हूँ कि जितने भी अवामुन नास दुनिया में लोग हैं उनको इस्लाम का सही चेहरा बताया जा सके, और इस्लाम रवादारी का और अमन का मज़हब है। इसी मिशन को लेकर तो जो थोड़ी बहुत कोशिश है वो मैं करता हूँ। जहाँ तक उन्होंने मुझसे कुछ क्वेश्चंस भी किए, और उन्होंने कहा कि वो कौन से ऐसे आपको चैलेंजेस हैं या आप महसूस करते हैं, तो सबसे पहले जिस चीज़ को मैं देखता हूँ वो ये है कि जो हमारे मुआशरे में रूमर्स फैलाई जाती हैं। आप ये देखें कि हम सब लोग एक दूसरे के करीब नहीं आते, और हम सब लोग किसी मुस्तनद सोर्स के ज़रिए किसी भी दीन का नॉलेज नहीं लेते, और जो बातें ज़बान ज़द-ए-आम होती हैं उन पर यकीन कर लेते हैं। जहाँ तक मैंने मज़ाहिब की तालीम को हासिल किया, कोई मज़हब ऐसा नहीं है जो कत्ल व गारत चाहता है या जो अमन ख़राब करना चाहता है। यानी इंसानों को करीब लाता है मज़हब। शायद ख़त्म हो गया सब। इस्लाम इंतहाई मोहब्बत का दर्स देता है। अब 2 चीज़ें हैं, एक चीज़ है कि इस्लाम क्या कहता है, और दूसरी चीज़ है कि मुसलमान क्या करते हैं। अब अगर कोई मुसलमान ठीक है इस्लाम को फॉलो नहीं कर रहा, तो हम ये नहीं कह सकते कि इस्लाम गलत है। इस्लाम जुल्म का हुक्म दे रहा है, और हम जब जहाद की आयतों को मिस कोट करके पढ़ते हैं, या हम जहाद का कॉन्सेप्ट उन लोगों से सुन रहे हैं जिनको इस्लाम की अवेयरनेस नहीं है, तो हम समझते हैं कि इस्लाम लोगों को कत्ल करने का कहता है, जबकि इस्लाम कतन ऐसा हुक्म नहीं देता। मैं आपको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक का तर्जुमा बताता हूँ, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि जिस मुसलमान ने गैर मुस्लिम अक़लियत जो है, अच्छा अक़लियत और अक्सरियत क्या है, आप ये देखें कि मजहबी लिहाज से कम लोगों की मौजूदगी किसी मुआशरे में, इसी तरह मुसलमान भी अक़लियत है दुनिया में। ऐसा नहीं है कि मुसलमान हर जगह अक्सरियत हैं, दुनिया के कई ममालिक में मुसलमान भी अक़लियत हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इस्लामी रियासत के अंदर अगर कोई शख्स किसी गैर मुस्लिम की जान माल यानी बग़ैर किसी वजह के जुल्म करता है, उसका हक़ खाता है, उसकी मजहबी आज़ादी पर को बात करता है, इवन कि अगर उसकी ग़ीबत करता है तो ये उतना ही बड़ा क्राइम है जितनी वो एक मुसलमान की ग़ीबत करता है। यानी कोई डिस्क्रिमिनेशन या तकसीम इस्लाम में नहीं है। और हजूर ने यहाँ तक फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन जिसने किसी का नाजायज़ माल खाया, उसने ज़्यादती की, तो क़यामत के दिन मैं मुस्तगीस हूँगा उसके ख़िलाफ़, यानी मैं अल्लाह की बारगाह में इस्तग़ासा करूँगा कि इसे सज़ा दी जाए। अब आप देखें कि पैगंबर इंसानियत, हमारा ये ईमान है कि हजूर हमें क़यामत के दिन, मैं आपको अपना बिलीव बता रहा हूँ कि हजूर हमें क़यामत के दिन हमारी शफात करेंगे, और हमें क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हमारी सिफारिश करके कामयाब करेंगे। तो एक मुसलमान, अभी मुझे अंदाज़ा नहीं है कितने मुसलमान यहाँ मौजूद हैं, एक मुसलमान जो इस उम्मीद पर क़यामत के दिन जाएगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी शफात करेंगे, तो रसूलुल्लाह खुद फरमा रहे हैं मैं तो उसके ख़िलाफ़ इस्तग़ासा करके खड़ा हूँगा। अब इस्लाम की तालीमात ये हैं। इसी तरह से आप देखें, जब कोई बंदा सच नहीं बोलता तो क्या मज़हब उसे कह रहा है, दीन उसे कह रहा है कि सच ना बोलो?
وہ پرسنلی طور پہ غلط ہے نا. کوئی بندہ چوری کرتا ہے تو کیا دین اسے کہہ رہا ہے کہ چوری کرو؟ خطبہ حجۃ الوداع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا کہ ایک انسان کی جان اور مال دوسرے پر حرام ہے، یعنی آپ یہ سب نہیں کر سکتے. اب وہ کیا ایسے عوامل ہیں کہ لوگ ایسا کرتے ہیں؟ وہ کیا ایسی چیزیں ہیں جن پہ لوگ اس طرح کا ایکشن لیتے ہیں؟ اب اس میں کئی چیزیں شامل ہو جاتی ہیں کہ دیکھیں، جب ہم دونوں طرف کے لوگوں کو ہم نے اس چیز کے بارے میں ایجوکیٹ کرنا ہے. اگر کوئی شخص کسی کی دل آزاری کرے، آپ اتنا سا دیکھ لیں کہ مذہب جو ہے یہ انسان کا اسپرچول معاملہ ہے، اس میں انسان کی بڑی اٹیچمنٹ ہے. انسان جو بھی ہے وہ اپنے خدا سے بڑی محبت کرتا ہے، اس چیز کو اپنے اندر محسوس کرتا ہے، جو بھی تصور خدا اس کے پاس ہے. تو اگر کوئی کسی کے باپ کو گالی دے، کوئی کسی کی ماں کو گالی دے، تو یہ چیز برداشت نہیں ہوتی، کیونکہ انسان کی ایموشنل اٹیچمنٹ ہے اس کے ساتھ. اسی طرح سے جب کوئی شخص مذہبی طور پر کسی دوسرے کی دل آزاری کرتا ہے، اگر وہ مسلمان کی دل آزاری ہے، تو بھی مسلمان کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ قانون ہاتھ میں لے گا، قطعاً نہیں لے گا. وہ عدالت کے پاس جائے گا، ریاستی اداروں کے پاس جائے گا، وہاں جا کر وہ جو کیس ہے وہ کرے گا اور اس کی پروسیڈنگ عدالت کرے گی. اسلام کبھی کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دیتا. اب جہاں پر اسلامی ملکوں میں یا خصوصاً پاکستان میں کسی ایسے بندے کو جو ناموس رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کوئی ایکشن لیتا ہے ہیرو بنا دیا جاتا ہے، تو وہ مذہبی فیلئر ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ مذہبی طور پر فیلئر ہے، کیونکہ اللہ اور اس کا رسول اسے ہیرو نہیں کہہ رہے، یہ ہیروشپ ہم نے دے دی ہے. اور اس میں ریاست کا فیلئر یہ ہے کہ ریاست وہ قانون اس پر عمل درآمد کرانے میں ناکام ہو چکی ہے کہ ایک فرد نے وہ قانون اپنے ہاتھ میں لے لیا. جیسے کسی بھی جگہ پر ایک مسلمان کو قتل نہیں کر سکتا، اسی طرح وہ کسی انسان کو قتل نہیں کر سکتا، وہ اس کے لیے مقدمہ کرے گا. اب رہ گئی بات یہ سب سے پہلے کہ انسان نے اس ایجوکیشن کو اپنے گھر سے لینا ہوتا ہے. ہم سارے لوگ انفارچونیٹلی جتنے بھی لوگ ہیں، میں جہاں تک میری ریسرچ ہے، وہ جس مذہب سے بھی تعلق رکھتا ہے، ہم مذاہب کو اس طرح سے فالو نہیں کر رہے. ہم سارے مادیت پرستی میں گم ہو چکے ہیں، اور ہم سب کا مذہب کسی نہ کسی طرح سے پیسہ بن چکا ہے، شہرت بن چکی ہے، اقتدار بن چکا ہے. وگرنہ کوئی اور مذہب بھی یہ تعلیم نہیں دیتا کہ کسی دوسرے مذہب کے لوگوں کی دل آزاری کرو. اگر ہم اپنے بچوں کو یہ بات سمجھائیں کہ بیٹا، اور یہ ہمیں دونوں طرف سمجھانا ہوگا کہ بیٹا آپ نے جس طرح کسی کے ماں باپ کو گالی نہیں دینی، یہ جو اخلاقیات ہم نے اپنے گھر میں سکھانے ہیں. سب سے پہلی درسگاہ ہمارا گھر ہے. اگر آپ آج معاشرے میں دیکھیں، ہمارے گھروں میں اب جو تربیت ہو رہی ہے وہ یہ میڈیم کر رہا ہے. اب والدین تربیت نہیں کرتے، اب یہ فون تربیت کرتا ہے. اگر آپ دیکھیں، ہم سب اپنے بچوں کو فون پکڑا دیتے ہیں، ہمارا بچہ فون سے تربیت لیتا ہے. مائنڈ سائنسز کہتی ہیں کہ 6 سال تک بچہ بہترین میمکری کرنے والا ہوتا ہے. وہ جو دیکھتا ہے وہ فوٹو اسٹیٹ کاپی ہوتا ہے، وہ وہی سیکھتا ہے. وہ جو کچھ دیکھتا ہے وہ وہی سیکھتا ہے. یہ وہ ٹائم ہے جب بچے کی ایجوکیشن ہم نے کرنی ہے. تو ہمارے بچوں کی ایجوکیشن آج انفارچونیٹلی کہاں سے ہو رہی ہے؟ موبائل فون سے. ہم اسلامی گھرانوں میں جو مسلمان لوگ ہیں، اگر وہ اپنے بچوں کی ایجوکیشن کریں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ مبارک سیرت دکھائیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس رواداری کا مظاہرہ فرما رہے ہیں، مطلب وہ آپ کی زندگی میں چند جنگیں ہیں، ان کو تو بیان کیا جا رہا ہے، ان کے کانسیکوینسز، ان کے حالات و واقعات بیان نہیں کیے جا رہے. وہ کیوں ہوئیں؟ اور اتنی 23 سالہ جو ان کی زندگی ہے جس میں سیکریفائسز ہیں، جس میں محبت کا درس ہے، وہ بیان نہیں کیا جا رہا. تو 23 سالہ زندگی میں اگر آپ نے جنگیں فرمائی ہیں تو وہ جنگیں 30 دن نہیں بنیں گی، جبکہ 23 سالہ زندگی میں آپ نے جو محبت کا درس دیا ہے اور اپنی سیرت سے جو محبت. اب جب فتح مکہ ہوتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب فتح مکہ کے اندر داخل ہوتے ہیں تو آپ اپنی سواری پر اپنی گردن کو اس طرح سے جھکا دیتے ہیں کہ گویا ایک اس طرح سے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے سجدہ کر رہے ہوں، کیونکہ آپ یہ نہیں چاہتے کہ کسی کی آنکھ شرم سے جھک جائے کہ میں فاتحانہ طور پر داخل ہوں. اور آپ کا ایک سپہ سالار کہتا ہے آج، وہ فرماتے ہیں آج انتقام کا دن ہے، تو رسول اللہ اس کے ہاتھ سے جھنڈا لے لیتے ہیں اور دوسرے کو دے دیتے ہیں کہ آج معافی کا دن ہے.
تو دیکھیں ہمارے جو رہنما ہیں ان کا کردار یہ، ہم نے اپنے بچوں کو یہ پڑھانا ہے. اسی طرح سے آپ لوگوں نے، معاشرہ افراد سے مل کے بنتا ہے، فرد مل کر معاشرہ بناتے ہیں تو تب ایک سوسائٹی بنتی ہے. آپ لوگوں نے اپنے بچوں کو وہ احترام سکھانا ہے، ہم لوگوں نے اپنے بچوں کو وہ برداشت سکھانی ہے اور آپ کے ساتھ محبت کا درس سکھانا ہے. یہ تو ہو گئی گھریلو بات. اب اپنے ہمارے اسکولوں میں بھی اس ایجوکیشن کو شامل کیا جانا چاہیے، کیونکہ جس سوسائٹی میں امن ہی نہیں ہے، جس سوسائٹی میں محبت ہی نہیں ہے، جان کا تحفظ سب سے پہلے ہے. کوئی زندہ ہے تو وہ اس کو باقی ضروریات ہوں گی نا، اگر وہ زندہ ہی نہیں رہ پائے گا. اور آپ ہمارے غیر نہیں ہیں، جو بھی یہ تو آپ دیکھیں نا کہ ایک جمہوری ملک ہے، اگر یہ مکمل اسلامی ریاست ہوتی تو اسلامی ریاست مکمل تحفظ فراہم کرتی ہے غیر مسلموں کو جو اس کے اندر رہتے ہیں، اور اس کی ذمہ دار وہ خلیفہ کو اس کا ذمہ دار ٹھہراتی ہے. آج ترقی یافتہ ملکوں میں کتنے ٹیکسز ہیں، اسلام صرف ایک ٹیکس لیتا ہے. اور آج ہمارے آپ دیکھیں اس پاکستان میں بھی سیورل آف قسم کے ٹیکس ہیں، اور اسلام وہ ٹیکس لے کر خلیفہ کو اور حکومت کو پابند کرتا ہے کہ تم ان کے محافظ ہو، ان کے حقوق کے محافظ ہو، ان کو مکمل تحفظ جان فراہم کرو گے، تحفظ مال فراہم کرو گے، تحفظ عزت و آبرو فراہم کرو گے. ایون کہ آپ کسی غیر مسلم کو برا تک نہیں کہہ سکتے، یہ غیبت کا گناہ ہے. اور اسلام میں غیبت کا گناہ، کسی کو برا کہنا، زنا سے 36 ٹائم بڑا گناہ ہے. یعنی اگر کسی بندے نے زنا کیا ہے، اگر اس نے غیبت کیا تو 36 گنا اس نے بڑا گناہ کیا. اور عدالتی اور قانونی تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے. مذہبی آزادی ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ مذہبی تبلیغ کر سکتے ہیں. ان کی جو عبادت گاہیں ہیں ان کو عبادت گاہوں کا سٹیٹس ہوگا، ان کی تزئین و آرائش حکومت کے ذمہ ہے. یہ میں اسلام کی بات کر رہا ہوں، جمہوریت کی بات نہیں. اسلامی ریاست کیا حکم دیتی ہے، اور ان کے منصب اور ملازمت وہ سسٹم کا حصہ ہوں گے، ان کو منصب اور ملازمت ملے گی. اور اسلامی خزانے سے، اسلامی بیت المال سے ان کے محتاجوں کی داد رسی ہوگی، ان کو سنبھالا جائے گا. حضرت عمر فاروق کے دور میں ایک نابینا یہودی بڑے برے حال میں گزر رہا تھا یا بھیک مانگ رہا تھا، تو آپ نے اس سے پوچھا تمہارا ایسا حال کیوں ہوا؟ تو اس نے کہا کہ میں بوڑھا ہوں، مجھے حکومت کا ٹیکس دینا پڑتا ہے، اور ان ساری چیزوں کی وجہ سے میں اس حال میں ہوں. آپ اسے بیت المال کے خزانچی کے پاس لے گئے، اپنے گھر سے بھی کچھ دیا، اس کا ٹیکس معاف کروایا، اور کہا کہ جب یہ بزرگ ہو جائیں، ان کا کوئی کمانے والا نہ ہو تو ان سے ٹیکس نہ لو. اسلامی ریاست میں بچوں اور عورتوں پر ٹیکس نہیں ہے. غیر مسلم بچے اور عورت نے ٹیکس اسلامی ریاست میں نہیں دینا، صرف کمانے والا میل دے گا. جبکہ اسلامی ریاست میں اگر جنگ ہوگا، جہاد ہوگا، کہیں لڑائی ہو جائے گی، تو بھی غیر مسلم کو نہیں کہا جائے گا کہ تم اپنی جان کو اس جنگ کے اندر جھونکو جو تمہارے لیے ایک مذہبی لڑائی نہیں ہے. صرف مسلمان لڑیں گے. جی تھینک یو سو مچ فہد. وہ کافی تقریر ہو گئی. میں نے آپ کو بتایا کہ بہت اچھے اسکالر ہیں، کافی عرصے سے پریکٹس کر رہے ہیں، پچھلے 5 6 7 سال سے، اور بڑی ہر جگہ پہ جا کے بات کرتے ہیں. اور ایک بڑی زبردست انہوں نے بات جو ابھی کی ہے کہ تھیری اور پریکٹس کا فرق ہے. ایون کہ مسلم ریلیجن میں بھی، اسلامک ریلیجن میں بھی، کہ جو چیز تھیری میں ہے وہ پریکٹس میں نہیں ہے. کہ مطلب مسلمان واقعی ایک اچھا مسلمان ہے یا وہ اس قرآن کو فالو کر رہا ہے. سو دیٹ از دا بگ تھنگ. ہمارے ساتھ جی ہندو کمیونٹی سے پنڈت صاحب ہیں، کرسچن کمیونٹی سے پاسٹر صاحب ہیں. پنڈت صاحب، فہد نے جس طرح سے بات کی، اب آپ تھوڑا ہمیں مزید اسی ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ ہم نے ایک ریلیجن کا پرسپیکٹو لے لیا، اور وہ تھوڑے ہم چیلنجز پہ ابھی بھی نہیں آئے. But as being a activist, as being a leader of the Hindu community, as being the representative minority in Pakistan, what are the challenges جو ابھی تک ہم رائٹس کو اس طرح سے گیج نہیں کر سکے؟ حکومتی سطح پہ بھی آپ کر رہے ہیں، ہم نے صبح بھی بات کی، کونسل نہیں بن سکی، کمیشن اس طرح سے فنکشن نہیں کر رہا. تو آج ہمارے پارٹیسپینٹ کو مزید آپ رائٹس کے اوپر کیا بتائیں گے کہ اب انہوں نے آگے جانا ہے، اپنے کورس پلان بھی کرنے ہیں، ایکشن بھی کرنے ہیں. اب آپ تھوڑا ہندو کمیونٹی کے حوالے سے بھی بتائیں کہ ان کو کیا چیلنجز ہیں، وہ کس لیول کی چیلنجز پورے پاکستان میں فیس کر رہے ہیں، اور مزید ہم ان کو کس طرح سے اوور کم کر سکتے ہیں. کل کی ایکسرسائز دیکھی، آج کی دیکھی، اور ہم مزید، اور آپ کے ساتھ مسلم اسکالر بیٹھے ہیں. اب
पाकिस्तान के लेवल पर ये आपकी क्या हेल्प कर सकते मैं हैं? सिर्फ तो एक लाइन थोड़े से चाहता हूं, challenges भी जो फहद मैंने साहब जी बताएं। जो मैंने बात मुकम्मल करनी थी, सिर्फ एक लाइन में माजरत के साथ कि पंडित साहब का वक्त है, मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा था कि इस्लाम ने हमें वो सारा मटेरियल प्रोवाइड कर दिया है जिससे सोसाइटी में अमन हो सकता है। हम ये नहीं कह सकते कि इस्लाम की बास्केट से हमें कुछ नहीं मिल रहा। जो आखिरी एक मैं लाइन बोलना चाहता हूँ, अगर हम सुर्ख बत्ती पर गाड़ी रोक लेते हैं, और ये कौन रोकता है? मुक्तदर तबका। उसने अब ये कानून नाफिज करवाना है। मेरा सिर्फ एक जो वन लाइनर है कि हमें मिलकर ये प्रेशर हुकूमत पर बिल्ड करना है। हम सारे इस पूरी एनजीओ के तहत जितनी भी हमारी कोशिश होगी कि हुकूमत उन लोगों को सजा दे और हुकूमत अपनी रिट को कायम करे, क्योंकि मैंने जो आपको भी कंटेंट बताया, इस्लाम तो हमें ये हुक्म दे रहा है कि ऐसा करो। अब कोई ऐसा कर नहीं रहा। जब तक लोगों को डर नहीं होगा, कानून को हमेशा नाफिज किया जाता है। तो हुकूमती इदारों को इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करना होगा, क्योंकि इस्लाम की बास्केट में गैर मुस्लिमों के लिए बहुत कुछ है, ताकि उनको उनके हकूक मिलें। कुरान पाक की आयत है कि हम मजहब जबरी तौर पर तब्दील नहीं कर सकते। ला इकराह फिद्दीन, दीन में जबर नहीं है। और पूरा कुरान हजूर को, जो कुरान पाक हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तालीम फरमाता है, वो हजूर को ये फरमाते हैं आपके ज़िम्मे पहुंचा देना है, बस आपके ज़िम्मे पहुंचा देना है। मैंडेटरी नहीं है कि किसी के अंगूठे पर, गर्दन पे अंगूठा रख के उसे इस्लाम कबूल करवाना है। तो इस्लाम तमाम हकूक दे रहा है। अब मुक्तदर इदारों ने इन हकूक का निफाज करना है, अमली निफाज। तो हमें जो प्रेशर बिल्ड करना है अपनी टीचिंग, ट्रेनिंग, काउंसलिंग के बाद, वो हुकूमती इदारों पर करना है कि वो इफेक्टिव कानून साजी करें। बहुत जबरदस्ती। हम जी पंडित साहब का पर्सपेक्टिव लेंगे, पास्टर साहब का, और फिर हम फ्लोर ओपन करेंगे। आप लोग जो क्वेश्चन करना चाहते हैं वो करें, आप जो राय देना चाहते हैं वो भी दें। जी एक्शन फॉर इम्पैक्ट के सीईओ और उनकी टीम के बहुत शुक्रगुजार हैं कि जिन्होंने इतना प्यारी महफिल सजाई और इतना प्यारा गुलदस्ता सजाया जिसमें तमाम मज़ाहिब के लोग मौजूद हैं। मैं पंडित राकेश चांद, चेयरमैन पाकिस्तान सनातन धर्म, जिसमें हम चारों सूबों को लेके चलते हैं और चारों सूबों की हिंदू कम्युनिटीज़ के जो मसाइल हैं वो हम यहाँ वफाक में सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। कुरान शरीफ में लिखा है अल मखलूक उल अयालुल्लाह, तमाम मखलूक अल्लाह का कुंबा है। इसी तरह भगवान श्री कृष्ण जी कहते हैं धर्म ना दोसर सत्य असमना, आगम निगम पुराण बिखाना। सच्चाई से बड़ा कोई धर्म नहीं, गर्ज इंसानियत ही सबसे बड़ा धर्म है। जब हम इस चीज़ में डूब जाते हैं कि मेरा मज़हब सबसे बड़ा है, तो शायद हम ये कहीं से बात भूल जाते हैं कि हम दूसरे की रिस्पेक्ट को भी खो रहे हैं। कोई भी धर्म बुरा नहीं और ना ही शिक्षा बुरा देते हैं। इसलिए जब हम अमन की बात करते हैं तो बहुत छोटा सा लफ्ज़ है अमन, जो हरूफ ताजी के 3 हिस्सों से बनता है, अलिफ, मीम और नून। और ये अमन मुहीत है पूरी दुनिया के ऊपर, पूरी इंसानियत के ऊपर। और इंसानियत का दारोमदार 3 चीज़ों के ऊपर है, इंसान की माल, जान और उसकी इज्जत नफ्स का तहफ़्फ़ुज़। जब हम इन 3 चीज़ों की बात करते हैं तो ये बेसिकली जिम्मेदारी रियासत की है कि रियासत इसे प्रोवाइड करे। रियासत कैसे प्रोवाइड करे? कानून साजी करे, उस कानून साजी को इम्प्लीमेंट करे जिससे अमन बरकरार होगा। लेकिन ये सिर्फ रियासत की ही जिम्मेदारी नहीं, ये हम सिविल सोसाइटीज़ की इससे ज़्यादा जिम्मेदारी है कि हम एक दूसरे को समझें, जानें और सबसे बढ़कर कबूलियत, बर्दाश्त करें एक दूसरे को। जब हम एक दूसरे को बर्दाश्त करना ही छोड़ देंगे तो ये नामुमकिन है कि अमन बरकरार हो। ये मुमकिन है ही। अमन बरकरार करने के लिए सबसे पहले हमें एक दूसरे को कबूल करना होगा, एक दूसरे के धर्म की रिस्पेक्ट करनी होगी।
کون کس مذہب میں کیا کر رہا ہے اسے کرنے دیں. ہم نے صرف اس کی خوشیوں میں شریک ہونا ہے, برابر شریک ہونا ہے. چاہے دیوالی کا تہوار آیا, اس میں تمام مذاہب ایک جگہ بیٹھ کر اسے سیلیبریٹ کر رہے ہیں. چاہے عید میلاد کا پروگرام ہے تو اسے وہاں پہ بیٹھ کر سب مل کر ترتیب دیں. اسی طرح کرسمس آیا تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے کرسچن بھائی کے ساتھ بیٹھ کر اس پروگرام کو سیلیبریٹ کریں. اس سے ہم برقرار ہوگا. لیکن ایک افسوس کا مقام کہ ہمارے حکومتی سطح پہ بہت سی ہمیں مشکلات پیش آتی ہیں. یہ مشکلات صرف مائنارٹی کے لیے نہیں ہیں, یہ پورے پاکستان کی عوام کے لیے, چاہے اس میں مسلم, کرسچن, ہندو جو بھی ہیں. اور وہ ہے امپلیمنٹیشن. بالکل. کیونکہ گورنمنٹ نیشنل اسمبلی میں ہمارے بڑے سیاستدان بیٹھے, وہاں پہ قانون تو تیار کر لیتے ہیں, لیکن قانون تیار کرنے کے لیے اسے امپلیمنٹ کرنا بہت ضروری ہے قانون تیار ہونے کے بعد. مگر امپلیمنٹ نہ ہونے کی وجہ سے یہ ہمیں تمام مشکلات فیس کرنی پڑتی ہیں. کیونکہ یہ مشکلات صرف مائنارٹیز کی نہیں ہے. ہاں, مائنارٹیز کی 1% تھوڑی سی ایکسٹرا اس لیے ہو جاتی ہیں کہ ہمارے کچھ حقوق تھوڑے سے ہٹ کر ہیں جو گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے پرووائڈ کرنا. ہم اس کے لیے لڑتے ہیں, اداروں کے پاس جاتے ہیں, اداروں سے ہٹ کر ہم سول سوسائٹیز سے بات کرتے ہیں کہ ہمیں ہمارے یہ حقوق دلائے جائیں. جیسے ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے ایک بات کی کہ 6 سے 7 سال میں نے سیوا فاؤنڈیشن کے نام سے ایک ووکیشنل انسٹیٹیوٹ رن کر رہا تھا. ہاشو فاؤنڈیشن کے تعاون سے تھا. لیکن جہاں پر مجھے سورس آف انکم میرے پاس ختم ہوئی مجبوراً, وہ مجھے بند کرنا پڑا. میں وہاں پہ یہ 6 تہوار باقاعدہ ہر سال 6 کے 6 تہوار سیلیبریٹ کرتا رہا ہوں. میں وہاں پہ تمام لوگوں کو بٹھا کے یہ برین واش کرتا رہا ہوں, اور اس کے اوپر ہم نے بہت کام کیا ہے. اور اب ہم باقاعدہ ایکشن فار امپیکٹ کے ساتھ مل کے کام کریں گے اور ان کے تعاون سے کریں گے. ہمیں ضرورت ہے اس وقت چند اداروں میں جہاں پہ مائنارٹیز کے نمائندے تعینات کروائے جائیں. اس کے لیے ہم بھرپور آپ سب کے تعاون کے ساتھ آگے بڑھیں گے. گورنمنٹ اداروں کو بھی ہم ہلائیں گے اور مل کر ہلائیں گے. اور آپ مسلم کمیونٹی, کرسچن کمیونٹی اور ہندو کمیونٹی ایک آواز بن کر چلیں گے تاکہ یہ ادارے ان تمام جو قانون تیار ہوئے ہیں ان کو امپلیمنٹ کریں تاکہ آئندہ کے لیے یہ جو امن برقرار نہیں ہو رہا یہ برقرار ہوگا. بہت شکریہ. بہت شکریہ اور بہت زبردست باتیں. پاکسی صاحب آپ کا پرسپیکٹو ہم لیں گے اور اس کے بعد ہم فلور اوپن کریں گے اپنے پارٹیسپینٹس کے لیے کہ وہ بات کر لیں آپ لوگوں سے, اور پھر اس کے بعد ہم یہ میٹنگ کلوز کریں گے سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوشن کے ساتھ. تو پاسٹر صاحب آپ کا پرسپیکٹو یہ پورے میٹنگ کے حوالے سے, کل اور آج کے حوالے سے, اور ابھی اگلا جو لائے عمل ہم نے طے کیا ہے, اور آپ کیا دیکھ رہے ہیں کیا چیلنجز کرسچین کمیونٹی کو اوور آل ہیں, اور اب ہم مزید جب مل کے کام کریں گے تو کس لیول پہ ہم گورنمنٹ کے ساتھ ان چیزوں کو بہتری لا سکتے ہیں. جب ہم, کیونکہ ہم نے کمیونٹی لیول پہ بھی بات کی, ہم نے کل اسٹریٹ لیول پہ بھی بات کی, ہم نے گورنمنٹ کے لیول پہ بھی بات کی. سو یہ سارا پرسپیکٹو آپ پلیز ہمیں. میری طرف سے آپ سب کو سلام. جو 2 دن کی ہم نے ٹریننگ کی, اس میں جو سب سے بڑھ کر ہمیں جو سیکھنے کو ملا کہ یہاں پر تمام مذاہب تو اکٹھے نہیں ہو سکتے, لیکن ادارے نے بڑی کوشش کی اور ان کی کوشش سے کچھ مذاہب کے لوگ مختلف ہم یہاں پر موجود ہیں. تو میں ایک بات آپ سب کو یہ سکھانا چاہتا ہوں کہ یہ جو مشکلات ہیں, جو پریشانیاں ہیں, اور یہ صرف کرسچن کمیونٹی کے لیے نہیں, بہائی کمیونٹی کے لیے نہیں, ہندو کمیونٹی کے لیے نہیں, بلکہ ہمارے جو مسلم بھائی ہیں ان کے لیے بھی یہ ایک بہت سے چیلنجز ہیں.
جو ہم سب پاکستانی لوگ فیس کر رہے ہیں، اور اس کا حل جو ہے وہ کس طرح ہوگا. تو حضرت داؤد کے زبور کی کتاب میں لکھا ہے، دیکھو کیسی اچھی اور خوشی کی بات ہے کہ بھائی باہر مل کر رہیں. یہ ایک بہت زبردست بات ہے کہ ہم سب ایک انسان ہیں اور انسانیت کے تقاضے پر رہ کر ایک جگہ جمع رہیں. اور لکھا ہے، یہ اس بیش قیمت تیل کی مانند ہے جو سر پر لگایا گیا اور بہتا ہوا داڑھی پر، یعنی ہارون کی داڑھی پر آ گیا، بلکہ اس کے پیراہن کے دامن تک جا پہنچا. یا ہرمون کی اوس کی مانند ہے جو سیون کے پہاڑوں پر پڑتی ہے، کیونکہ وہی خداوند نے برکت کا یعنی ہمیشہ کی زندگی کا حکم فرمایا. یہ جو بات ہرمون کی اوس کی مانند ہے، تو اگر ہم ایک تھوڑی سی میں ایگزامپل دیتا ہوں، کیونکہ میں سیالکوٹ سے بلانگ کرتا ہوں، تو یہ جو پہاڑیاں یہاں پر برف جو ہے جب پگھلتی ہے تو وہ پانی جو اس کے نیچے پہاڑ ہوتے ہیں اس پر آتا ہے، اور پھر برف پگھلتے پگھلتے وہ دریا بن جاتا ہے جس کو ہم دریائے چناب کہتے ہیں. اور جب وہ دریا بن جاتا ہے تو ہیڈ ملالہ وہاں پر ایک جگہ ہے، وہاں سے 2 نہریں نکلتی ہیں، اور وہ نہریں جب نکلتی ہیں تو وہ مختلف علاقوں سے گزرتے بہت سے اضلاع، بہت سے علاقوں کی زمینوں کو سیراب کرتا رہتا ہے وہ پانی. تو بلیسنگ جو ہے وہ کہاں سے شروع ہوئی؟ کہ پہاڑ سے، تو وہ نیچے آتی گئی. اس سے یہ ہے کہ جب ہماری حکومت جو ہے جب یہ کچھ سوچ بچار کرے گی کہ پاکستان کا نام بدنام ہو رہا ہے، اور جب اوپر کی لیول کی جو ہماری لیڈرشپ ہے جب وہ ٹھیک ہو جائے گی تو پھر اس کے بعد نیچے کے ادارے بھی ٹھیک ہوتے جائیں گے، اور پھر آخر کار وفاقی حکومت، اور پھر صوبائی حکومتیں، پھر اضلاع، پھر تحصیلیں، پھر محلوں میں. اور یہ ایک وقت آئے گا کہ پورے پاکستان میں جب اس طرح کے قانون بنے جائیں گے تو پھر پاکستان میں امن پیدا ہوگا. اور یہ تب ہوگا جب ہماری حکومت جو بھی آئے وہ سٹینڈ لے کہ ہم نے ایک ایسا قانون پاس کرنا ہے اور اس قانون پر پاسداری کی جائے. تو جب قانون کی پاسداری کی جاتی ہے تو کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہ کوئی نظام کو خراب کرے. جس طرح میرے بھائی نے جواد صاحب نے کہا کہ فائز صاحب تو بڑی زبردست بات کی ہے کہ کوئی بھی مذہب، اور خاص کر اسلام، میں نے چونکہ میں خود سعودیہ ایمبیسی میں ویزا آفیسر رہا ہوں تو میری بہت سے بڑے بڑے اسکالر تھے جن کے ساتھ میری فیلوشپ رہتی تھی. تو میں نے بھی خود میری قرآن کی سٹڈی ہے، تو میں نے قرآن میں کہیں نہیں پڑھا کہ قتل کر دو یا کسی پر ظلم کرو. تو اسلام یہ اجازت نہیں دیتا، اور یہ صرف اسلام ہی نہیں بلکہ مسیحیت میں بھی یہ اجازت نہیں ہے. اور میں نے سکھ جو بھائی ہیں ان کے پاس بھی میں جاتا ہوں. پنڈت صاحب کے ساتھ میری، ان کے والد صاحب کے ساتھ میری اچھی دوستی رہی ہے، بے شک وہ آج نہیں ہے. ہم نے ہمیشہ یہی سیکھا ہے کہ مل جل کر رہنا ہے، اور جب ہماری حکومت یہ سٹینڈ لے گی اور اس کے بعد پھر ہم جو اسکالر ہیں، ہم جو ایک مذہبی لیڈر ہیں، ہم بھی ایک دوسرے کو بتائیں، ہم مل کر بیٹھیں، ہم ایک ٹیبل پر بیٹھیں اور پھر لوگوں کو بتائیں کہ امن کا پیغام ہمارا مذہب کیا بتاتا ہے. اور پھر ایک اور بات میں آخری بات کروں گا کہ جب بڑے بڑے جو لوگ ہیں، جو مذہبی لیڈر ہیں، وہ جب اس طرح کی بات کریں گے
تو لوگ کہیں گے کہ یار اگر یہ اکٹھے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہر ایک مذہب جو ہے وہ امن کا پیغام دیتا ہے، تو ہم مل جل کر رہیں۔ تو یہ ایک مسیحیت کا یہ پیغام ہے کہ جب ہم بڑے جو ہیں وہ ٹھیک ہوں گے اور پھر ہماری نسلیں جو ہیں، ہمارے بچے وہی سیکھیں گے اور پھر ان کے بچے بھی نسل در نسل یہی سیکھیں گے۔ میں ایک محبت کے بارے میں پڑھنا چاہتا ہوں حوالہ۔ یہ نیو ٹیسٹمنٹ، نیا عہد نامہ ہے، یہ جو جانتے ہیں، جو بائبل کو پڑھتے ہیں، تو محبت کا یہ پیغام ہے: اگر میں آدمیوں اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنٹھناتا پیتل یا جھنجھناتی جھانجھ ہوں۔ اگر مجھے نبوت ملے اور سب باتوں اور کل علم کی واقفیت ہو اور میرا ایمان یہاں تک کامل ہو کہ پہاڑوں کو ہٹا دوں اور محبت نہ رکھوں تو میں کچھ بھی نہیں، اور اگر اپنا سارا مال غریبوں کو کھلا دوں یا اپنا بدن جلانے کو دے دوں اور محبت نہ رکھوں تو مجھے کچھ بھی فائدہ نہیں۔ محبت صابر ہے۔ محبت کیا ہے؟ صابر ہے اور مہربان۔ محبت حسد نہیں کرتی۔ اگر میں مسیحی ہوں تو میں کسی مسلم یا کسی ہندو یا کسی دوسرے پر حسد نہ کروں۔ کیا کروں؟ ہم محبت کا پیغام لے کر یہاں پر بیٹھے ہیں۔ محبت حسد نہیں کرتی، محبت شیخی نہیں مارتی اور بھولتی نہیں، نازیبا کام نہیں کرتی اور اپنی بہتری نہیں چاہتی بلکہ دوسرے کی چاہتی۔ یہ محبت کا پیغام ہے۔ جنجناتی نہیں، بدگمانی نہیں کرتی، بدکاری سے خوش نہیں ہوتی بلکہ راستی سے خوش ہوتی ہے، سب کچھ سہ لیتی ہے، چاہے کوئی دکھ دے، چاہے کوئی کچھ بھی کہے، محبت جو ہے وہ سب کچھ سہ لیتی ہے۔ محبت سب کچھ سہ لیتی ہے، سب کچھ یقین کرتی ہے، سب باتوں کی امید رکھتی ہے، سب باتوں کی برداشت کرتی ہے۔ محبت کو زوال نہیں، نبوتیں ہوں تو موقوف ہو جائیں گی، زبانیں ہوں تو جاتی رہیں گی، علم ہو تو مٹ جائے گا، کیونکہ ہمارا علم ناقص ہے۔ ہم جو انسان اپنے علم سے لوگوں کو دکھ دیتے ہیں نا اپنے کاموں سے، یہ ہمارا ختم ہو جائے گا، کیونکہ ہمارا علم ناقص ہے اور ہماری نبوت ناتمام، لیکن جب کامل آئے گا تو ناقص جاتا رہے گا۔ جب میں بچہ تھا تو بچوں کی طرح بولتا تھا، جب تک ہمیں سمجھ نہیں تھی، لیکن آج میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں اپریشیٹ کرتا ہوں اس ادارے کو کہ آج ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ امن کا پیغام ہے۔ لیکن جب میں جوان تھا تو بچپن کی باتیں، جب میں جوان ہوا تو بچپن کی باتیں ترک کر دیں۔ اب ہم کو آئینہ میں دھندلا سا دکھائی دیتا ہے، مگر اس وقت روبرو دیکھیں گے۔ اس وقت میرا علم ناقص ہے، مگر اس وقت ایسے پورے طور پر پہچانوں گا جیسے میں پہچانا گیا ہوں۔ آخری بات یہ غور سے سنیں، غرض، ایمان، امید، محبت، یہ تینوں دائمی ہیں، مگر افضل ان میں محبت ہے، تو خدا محبت ہے۔ تھینک یو ڈاکٹر۔ بہت شکریہ جی پاسٹر صاحب، اور بہت زبردست عمدہ باتیں۔ میں آپ سب لوگوں کو دوبارہ بتا دوں، میڈیا بھی ہے یہاں پر، کہ یہ فرسٹ پیرنٹنگ اسکول ہے جس میں ہم نے انٹرفیتھ ہارمنی اور ریلیجیس ٹالرنس پہ بات کی ہے، اور پہلی ہم نے بیچ آف ٹریننگ ہم نے اس میں منعقد کی ہے جس میں تمام مذاہب بیٹھے ہیں، بات کی ہے، ایک دوسرے کو سمجھا ہے، ایک دوسرے کو برداشت کیا ہے۔ ہم نے انٹرفیتھ ہارمنی کو 2 ورڈز میں کلوز کیا ہے: ایکسیپٹنگ ڈفرینسز۔ آپ مجھے ایکسیپٹ کریں، میں آپ کو ایکسیپٹ کروں، ہر
हर लेवल पे एक्सेप्ट करें, घरों में एक्सेप्ट करें, अपनी खामन अपनी बीवियों को एक्सेप्ट करें, बीवियां अपने खामन को एक्सेप्ट करें, माँ अपने बेटे को एक्सेप्ट करे, बेटी अपनी माँ को एक्सेप्ट करे. सो यहाँ हर जगह पे हमने एक्सेप्ट करना है, सोसाइटी में, कम्युनिटी में. मेरे पार्टिसिपेंट्स हैं, कोई सवाल करना चाहते हैं? हमारे पास मजहबी स्कॉलर फहद भी हैं, पास्टर साहब भी हैं. कोई कमेंट करना चाहते हैं, कोई फीडबैक देना चाहते हैं, जरूर दें. मीडिया के जो लोग हैं प्लीज आप चाय लेके जाइएगा, चाय लगी हुई है वहां पर, एक बैग भी आपको मिलेगा, वो भी लेकर जाएं, आप खाली मत जाइएगा. तो जो भी बात करना चाहते हैं उसमें आप करना चाहती हो. अस्सलाम वालेकुम. बहुत अच्छा सब लोगों ने बोला और काफ़ी इल्म में इजाफा हुआ. सबसे पहले तो जरताशा साहिबा के पुलिस का ना होना यहाँ पे, आईजी का, या फिर हमारा कोई हुकूमती नुमाइंदा यहाँ पे ना होना, क्योंकि हमने इन दोनों के साथ मिल के आगे काम करना है. तो इन दोनों का ही ना होना हमारा ये देखें कि जो भी था जैसे भी था, लेकिन चले जो भी है. अच्छा, दूसरा मेरा सर फहद से सवाल है. सर, सुबह की हम एक चीज़ सुनते आ रहे हैं हिंदू मज़हब, क्रिश्चियंस की तरफ से, वो ये कि चर्च में भी मुसलमानों को, हिंदुओं को इजाज़त होती है या वो मिल बैठते हैं. मंदिर्स में भी ये होता है, मसाजिद में ये चीज़ क्यों नहीं होती? मसाजिद में हिंदुओं को क्यों नहीं करने दिया जाता, या क्रिश्चियंस के साथ मिलकर क्यों नहीं किया, फेथ हार्मनी पे क्यों नहीं बात होती, अमन और अमान पे क्यों नहीं बात होती? तमाम, हमारा इस्लाम कहता है कि तमाम मज़ाहिब का एहतराम करें. अक़लियतों को हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े हकूक़ दिए, बल्कि बराबर के हकूक़ दिए हैं. उन्होंने तो ये कहा कि किसी को किसी पे फौकियत है ही नहीं. तो तमाम मज़ाहिब की बुनियाद भी इस्लाम है. एक तो मुझे ये जवाब दे कि क्यों नाकाम रहे हम अब तक के मसाजिद में हम ये चीज़ नहीं ला सके. और दूसरा, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाह रही थी. सर, हमारे पूरे पाकिस्तान में टाउन्स हैं या शहर हैं, जैसे भी है, गली गली मदरसा खुले हुए हैं, कुरान पाक की तालीम दी जा रही है, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है कि तालीमात क्या दी जा रही है या क्या हो रहा है. सर, ये बहुत बड़ा अलमिया है जिसको हमने नजरअंदाज किया हुआ है. जिसका जो दिल होता है वो मदरसा बना लेता है, वो बैठ के पढ़ाना शुरू कर देता है. तो इससे भी इस्लामी तालीमात को बहुत नुकसान पहुंचता है. एक तो आपने इस पे काम करना है, जो गैर रजिस्टर्ड शुदा जितने भी इदारे हैं उनको बंद किया जाए. और नंबर 2, मेरी आपसे एक ज़ाती तौर पर दरख्वास्त है कि मेरे इलाका में मैं चाह रही हूँ कि बच्चों और बच्चियों के लिए हम एक मदरसा कायम करें, जहाँ पे सही मायनों में ना सिर्फ कुरान पाक की तालीम दी जाए, बल्कि मजहबी हम आंगी की भी तालीम दी जाए. और वहाँ से ताकि बच्चे को हर चीज़ का पता हो कि हमने क्या करना है और क्या नहीं. सर, मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ ऐसा दरसगाह मेरे इलाका में कायम करने में मदद करें. बहुत शुक्रिया. बाकी सवाल ले लेते हैं, फिर वो एक ही दफा पैनलिस्ट जवाब देंगे. किसी और का सवाल? जी, अपना नाम भी बताइएगा, मजहब भी बताइएगा. नासिर अब्बास मेरा नाम है, मेरा इस्लाम से ताल्लुक़ है. मेरा सवाल ये है कि 3 मज़हब के रहनुमा बैठे हैं यहाँ, और हमारे सारे मज़हब के लोग एक टेबल पे तो बैठते हैं और वहाँ शायद किसी बात पे इत्तफाक भी कर लेते हैं, लेकिन वो जब वहाँ से उठ के जाते हैं तो अपने पैरोकारों को उसके खिलाफ बात करते हैं. इसको कैसे रोका जा सकता है? अच्छा जी, सवाल आ गया जी. आपका क्या सवाल है? सवाल हमारे पैनलिस्ट नोट कर रहे हैं जी, वो आपको जवाब देंगे. अस्सलाम वालेकुम. मेरा नाम आरिफ जेम्स है. आपसे शेयर ये करना चाह रहा हूँ, हमारे जितने भी ग्रेवयार्ड हैं क्रिश्चियंस के, उनमें सारे हमारे मुसलमान बहन भाई ही क्यों सर्विस देते हैं? सेकेंडली, जो हमारी चर्चेज हैं उनमें, जैसे मरी का चर्च है माल रोड के ऊपर, अरसद दराज है, वहाँ पर सारे हमारे मुसलमान बहन भाई सिक्योरिटी और प्लस सारी खिदमात अंजाम दे रहे हैं. क्या हमारे क्रिश्चियनिटी में कोई आपको ऐसा नज़र नहीं आया कि जो ये खिदमत वो खुद कर सके? और मैडम, आपसे एक रिक्वेस्ट है, एज ए ब्रदर, आपने बहुत अच्छा नाम लिखा है, इसका एक्शन इम्पैक्ट, एक्शन फॉर इम्पैक्ट, ठीक है. मैं इसके चाह रहा हूँ, आपके ऊपर एक ओपिनियन दे रहा हूँ. अगर हम इसको NCH कर दें, यानी कि M से मुस्लिम, C से क्रिश्चियन, S से हिंदू, आगे लिख दें यूनिटी,
ये मेरी रिक्वेस्ट थी। चलिए, वो जो हम अपना ग्रुप बनाएंगे उसमें हम करेंगे। और कोई जी पूछना चाहता है, कोई सवाल, कोई कमेंट किसी और का? जी नहीं है जी। चले जी, ये 3 सवालों के हमारे पास आ गए हैं। फात साहब आप शुरू कर दें और तीनों हमारे रिप्रेजेंटेटिव जवाब देंगे। जी जी, आप हमारी बहन ने 3 सवाल पूछे जिसमें उन्होंने ये एक सवाल ये किया कि मसाजिद जो हैं वो अपना किरदार इस हवाले से अदा नहीं करती, बाकी जो मजहबी इदारे हैं उनमें हमें ऐसा नज़र आता है। तो इस्लाम इस चीज़ के हवाले से किसी भी जगह पर मना नहीं कर रहा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक अमल को देखा जाएगा, क्योंकि इस्लाम में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गरामी ही पूरा इस्लाम है। तो मस्जिद नबवी में जब अरब में ही एक इलाका है नजरान, उधर की मसीही बरादरी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलने के लिए आई, एक वफ़द आया, आपने उनको ठहराया ही मस्जिद में, और वो जब तक मस्जिद में रहे उनके इंतज़ामात भी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद फरमाए और उनको पूरी मजहबी आज़ादी दी मस्जिद में अपनी इबादत परफॉर्म करने की। इस्लाम कहीं भी मना नहीं करता कि आप अपने मुल्क में जो अक़लियतें हैं, इस्लामी रियासत की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें जो अक़लियतें हैं उनके जो फेस्टिवल्स हैं उनमें यकजहती के लिए शिरकत ना करें। इस्लाम ऐसी मनाही बिल्कुल नहीं करता। बाकी हर मज़हब, किसी भी मज़हब की जो आप कह लें कि रसूमात हैं या रिचुअल्स हैं, उनको अदा करने के लिए फ़ोर्स नहीं करता। हम इस्लाम मुसलमानों को ये फ़ोर्स नहीं कर सकते कि वो उन मज़ाहिब की रसूमात को ख़ुद अदा करें, जबकि इस्लाम हुक्म देता है कि उनकी मज़ाहिब में जो भी आपकी मजहबी रसूमात हैं, जो चर्चेज़ हैं, जो भी मजहबी इबादत गाहें हैं, उनका तहफ़्फ़ुज़, तज़यीन व आराइश, हकूक़, यानी जो फैसिलिटीज़ चाहिए वो इस्लामी हुकूमत ने प्रोवाइड करनी है। और मसाजिद में जब भी आप तशरीफ़ लाएंगे किसी भी डायलॉग के सिलसिले में, तो मसाजिद में ही इजाज़त दी जाती है, जिस तरह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मस्जिद में इजाज़त दी अपनी मजहबी रसूमात को परफॉर्म करने की। तो इस्लाम मना नहीं करता। लोग जी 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 मैं वही बात करने लगा हूँ। अब ये जो दूसरा आपके सवाल का हिस्सा है, एक मैं आपको सराइकी की कहावत बता देता हूँ। सराइकी की, अगर सराइकी समझ नहीं आएगी तो मैं समझा दूँगा कि जब हम इस्लाम की बात करेंगे तो हम ये बताएंगे कि दीन क्या कहता है। तो अगर दीन इजाज़त दे रहा है तो दीन को गिल्टी नहीं किया जा सकता, दीन को कटहरे से निकालना होगा। अब कटहरे में आएंगे वो फॉलोअर जो ऐसा नहीं कर रहे, तो हम दीन को बरीउज़िम्मा कर सकते हैं। जब भी किसी फोरम पर बात होगी तो दीन की बात होगी कि दीन मना नहीं कर रहा। तो वो सराइकी की कहावत ये है, अगर आपको समझ आ जाए कि चिद्दियाँ चरोला नहीं, चिद्दे खेडन वाला चरोला है। वो जो बंटे हैं ना, उनमें झगड़ा नहीं है, वो जो कंटेंट है उसमें झगड़ा नहीं है। अब जो आपका दूसरा सवाल है उसको भी मैं पहले के साथ ही रिलेट कर दूंगा, जिसमें आपने कहा कि गली गली ऐसा हो रहा है और उसमें क्वालिटी तालीमात नहीं दी जा रही। मैंने आपको अपनी जो पहले इब्तदाइया गुफ्तगू की उसमें मैंने आपको दौरे हाजिर का एक जिन और एक मसला बताया, वो है मादियत परस्ती, यानी दौलत की मोहब्बत। तो मैं एक छोटी सी मिसाल दे देता हूँ उसके लिए कि हम यूनिवर्सिटीज़ में बच्चों को भेजते हैं, 70 से 80% लोगों की बात कर रहा हूँ, क्योंकि हमारा टारगेट होता है अच्छी नौकरी। हम अच्छी नौकरी हासिल करना चाहते हैं तो हमारा गोल अच्छी नौकरी हासिल करना है, यूनिवर्सिटी उसका सोर्स है। जब मज़हब सोर्स बन जाएगा ना पैसे कमाने का, और वो उसके साथ पैसे कमाए जाएंगे, तो वो सिर्फ ये देखेंगे कि मार्केट में सौदा बिकता कौन सा है, वो क्वालिटी पर तवज्जो नहीं देंगे। अगर हुकूमती सरपरस्ती हासिल हो दीनी इदारों को, हुकूमती सरपरस्ती, और एक मौलवी भी गज़टेड अफसर हो, उसके कंधे पे भी फूल लगते हो, तो कंपटीशन पैदा हो जाएगा, कॉम्पिटेंट लोग आएंगे, और जब उसको मॉनिटर किया जा रहा होगा तो वो कतन ऐसा स्टफ़ नहीं पढ़ा सकेंगे जो स्टफ़ इस्लाम के ख़िलाफ़ होगा। जब लोगों ने ख़ुद अपनी रोज़ी रोटी चलानी है तो उन्होंने वही बातें ही करनी है जिनसे उनकी रोज़ी रोटी चलनी है। तो गली महल्लों में उन्होंने दीन को बेचने के लिए खोला हुआ है और अपने नफ्स को तसल्ली दी हुई है कि हम नेक
نیک کام کر رہے ہیں جبکہ اس سے وہ روزگار کما رہے ہیں, انہیں چندہ ملتا ہے, انہیں محلے والے اس چیز کے لیے پیسے دیتے ہیں, آسان رزق ہے نا, اس لیے اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. اس میں بھی حکومت کو انوالو ہونا ہوگا اور مدارس کی سرپرستی کرنی ہوگی کسی نہ کسی درجے میں. جب آپ چندہ لے کر یا لوگوں سے پیسے لے کر بات کر رہے ہوتے ہیں تو جو معاشرے کے اندر مائنڈ سیٹ ہو چکا ہوتا ہے اس کے خلاف آپ بات نہیں کر سکتے. آپ کو وہی چیزیں لوگوں کو سنانی ہیں جو ڈیوائیڈ اینڈ رول کے ذریعے میں ایک نسل کو ٹرانسفر کر دی گئی ہیں. جس طرح ہمیں تقسیم کیا گیا اور ہمارے اوپر رول کیا گیا تو کسی نے تو ہمیں تقسیم کر کے آپس میں دور کیا نا. میں بار بار ایک بات کر رہا ہوں کہ اسلام ایسی ڈسکریمنیشن کا قائل نہیں ہے. تو پھر کون سا اسلام ہے جو ہمیں دیا گیا ہے جس کی وجہ سے ہم دور ہوئے ہیں؟ اسلام تو دنیا میں تبلیغ کرنے کے لیے آیا ہے. آپ مجھے خود بتائیں, جس پیغمبر کے نواسے جبر کے خلاف شہید ہو گئے وہ جبر کے قائل کیسے ہو سکتے ہیں؟ جب وہ جبر کے خلاف شہید ہو رہے ہیں تو وہ جبر کے قائل نہیں ہو سکتے. اسلام جب قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ دعوت کے اصول بتاتے ہیں تو 3 اصول بتاتے ہیں کہ آپ نے حکمت سے دعوت دینی ہے, آپ نے اچھی نصیحت کرنی ہے, اور اب ایک آخری بات جس پہ میں بات ختم کروں گا, اور آپ نے جھگڑا بھی ایسن طریقے سے کرنا ہے. آپ مجھے بتائیں کیا جھگڑا بھی ایسن طریقے سے ہوتا ہے؟ جو دین دعوت کو اتنے خوبصورت اسلوب سے بیان کرنا چاہ رہا ہے تو وہ دین قطعاً جھگڑا نہیں چاہتا. یہ جو درمیان میں مائنڈ سیٹ ہے, ایک جو لیگیسی فالو ہو رہی ہے 100-125 سال کی, اس لیگیسی میں اس چیز کو بڑی آپ کہہ لیں کہ عزت ملتی ہے کہ جب ڈسکریمنیشن مذہبی کی جاتی ہے. تو یہ ہمیں حکومتی طور پر اس کی سرپرستی کرنی ہوگی, اور مدارس جو ہیں جب وہ اعلیٰ مدارس کے اندر ایسا نہیں ہوتا, لیکن جس طرح آپ نے بتایا گلی محلے میں ہو گئے, تو حکومتی سرپرستی اور حکومت کو انوالو ہم کریں گے تو اس میں ہمیں رزلٹس مل سکتے ہیں. یا ہم ان مولوی حضرات کو یا وہ لوگ ان کو چندے سے بچا کر ان کو واقعی سرکاری طور پر کچھ دیا جائے تو ہو سکتا ہے جس سے ہمیں اچھے رزلٹ ملیں. ہاں جی, آپ نے بالکل, اب اس کا جواب بھی میں وہی دوں گا. میری مشکل یہی ہے, میری مشکل یہ ہے کہ میرا دین وہ سب کرنے کو کہتا ہے, میرے دین کے فالوور ویسا نہیں کرتے. جیسے میری مشکل ہے کہ میرا دین تو سچ بولنے کا حکم دیتا ہے, لیکن سوچیں وہ کہیں نہ کہیں ہماری سلیکشن تو ہے نا. جو لوگ بھی ہم نے مسلط کیے, مثلا مائنورٹیز کے لوگ آئے, ٹھیک ہے وہ اچھے لوگ ہوں گے, لیکن جو مسلمان ہے وہ ووٹ لینے جب آتا ہے تو ہم سب اسے ووٹ کر رہے ہیں نا. ہم اس سے کیوں نہیں سوال کرتے؟ جو لوگ ہم نے چن کر بھیجے ہیں, وہ استاد کبیر کا ایک شعر ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ہر کہے ہر کیسا ہے, ہر کہے ہر کیسا ہے, ہاتھ پہ دھر دوں ایسا ہے, کہے فقیر سن بھائی سادھو, ہر جیسے کو ویسا ہے. مسئلہ یہ جو ہمارے اوپر لوگ مسلط ہوئے ہیں یہ ہم ہی میں سے ہیں. ہمارا معاشرہ روٹن ہے. اسلام منع نہیں کرتا. آپ کے جسٹس بھگوان داس یہاں پر سپریم کورٹ کے اندر اتنی بڑی پوسٹ پہ رول کر کے گئے ہیں, تو اسلام منع کرتا ہوتا تو اب تک ان کے خلاف کتنا کچھ ہو چکا ہوتا. تو اسلام منع نہیں کرتا. آپ کہتے ہیں کہ ان کو گریو یارڈز میں نہیں لگایا جاتا, تو اسلام اجازت دیتا تو وہ چیف جسٹس کے عہدے پہ چلے گئے. بات وہی ہے کہ سیاسی بھرتیاں ہیں, سیاسی مفادات ہیں. ان لوگوں نے اسلام کا چولا پہنا ہوا ہے اور اسلام کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں, تو دے آر ناٹ ٹرو مسلمز, کیونکہ یہ وہ انٹرپریٹیشن دکھا ہی نہیں رہے. ہم جب بات کریں گے ایز اے مسلم اسکالرس تو ہم تو دین بیان کریں گے, ہم کسی بندے کا عمل نہیں بیان کر سکتے. آپ مجھ سے پوچھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت, تو آپ مجھے اس میں کوئی واقعہ دکھائیں, اور اگر کوئی واقعہ تو میں اس کی ریزن بتاؤں گا کہ اس کی ریزن کیا ہے. آپ مجھے خلفائے راشدین کے دور میں جو ہمارا سنہری دور ہے, آپ ایسی چیز جہاں جو ہمارے دین کا ماخذ ہے وہ تو الاؤ کر رہا ہے. اب نیچے جو لوگ ہیں وہ ایسا نہیں کر رہے, تو اس طرف ہم توجہ دلا سکتے ہیں کہ دیکھیں ہمارے مذہبی اسکرپچرز ایسا کرنے کا کہہ رہے ہیں, ہم کیوں نہیں کر رہے. یہ تو ہماری ڈیمانڈ ہے جو ہمیں کرنی چاہیے. اور ایز اے اقلیت آپ یہ سوال کر سکتے ہیں, اگر آپ ایجوکیٹ ہونا چاہتے ہیں ہم آپ کو آپ کے رائٹس پڑھائیں گے. آپ اپنے مقتدر لوگوں سے پوچھیں کہ سر اسلام کو بدنام نہ کریں, اسلام تو یہ حق دے رہا ہے, آپ کیوں نہیں دے رہے. جی بہن جی جی تھینک یو سر, تھینک یو. شارٹ کٹ کر کے جی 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 اور اچھی محفل سجانے کا. بیٹا میری دعا ہے ان بچوں کے لیے جو یوتھ ہیں اور میرے خط آنے والے بچے اس بات کو صحیح کریں گے.
हम लोग तो गुजर गए हैं और गुजर रहे हैं, लेकिन समझने से कासिर है, सारी सोच की उल्टा बात है। इधर सच्चाई है, सफाई है तो सारे काम सीधे सीधे होते जाएंगे। बेशक सही सही। अल्लाह के हुक्म से कायनात को बनाने वाले दो हाथ हैं, मुसलमान के भी और क्रिश्चियन के भी, लेकिन हम लोग वैसे समझते हैं कि ऐसे अल्लाह ताला ने बराबरी का हिस्सा दिया। पर जगह जगह अल्लाह ताला कहता है कि मैं इखलाक को सबसे बुलंद मिज़ान के तराजू में तोलूंगा, लेकिन हम लोगों में इखलाक नहीं है। जी बिल्कुल, अमल है, इदारे हैं, इतनी चीजें बच्चों के लिए, लेकिन अमल नहीं। असल में ये तरबियत घर से होगी सबसे पहले। जी सर, आपकी पहली बात जो आपने की ग़ीबत के बारे में, मैं उसको थोड़ा सा, क्योंकि मैं भी कुरान टीचर हूँ, आप मुझसे बहुत अच्छा बोल रहे हैं, लेकिन जो मेरे माइंड में है मैं वो बताना चाहूँगी, थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगी इस चीज़ को, और आई थिंक सब मेरी इस बात से इत्तेफाक करेंगे। ग़ीबत जो है इसको हम बहुत ज़्यादा लाइटली ले लेते हैं, लेकिन ये बहुत बड़ी चीज़ है। ये हमारी नेकियां जो हमने सारी ज़िंदगी की होती हैं उनको इस तरह खा जाती है जैसे सूखी लकड़ियों को आग खाती है। और सबसे बढ़कर ये कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहन्नम में सबसे ज़्यादा औरतें होंगी, इसलिए कि वो ग़ीबतें बहुत ज़्यादा करती हैं। और ग़ीबत की दूसरी एक्सप्लेन ये भी है कि लाइक ऐसे जैसे आप अपने किसी मुर्दा भाई का गोश्त खा रहे हैं, ग़ीबत की दूसरी एक्सप्लेन ये भी है। तो क्या कोई भाई मुसलमान चाहेगा कि वो अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाए? कभी भी नहीं चाहेगा। तो जो इन चीज़ों को समझता है आई थिंक वो ग़ीबत नहीं करता। ग़ीबत जो है वो हमारी तमाम बुराइयों की जड़ है, हमारी नेकियों को, हमारी तमाम अच्छाइयों को ख़त्म कर देती है। तो मेरा यही मैसेज है सबके लिए कि बस ग़ीबत से मैं सिर्फ ये, हमारी मोहतरमा बहन ने बात की, मैंने सिर्फ वो हवाला इसलिए दिया कि जो इस दीन दूसरे गैर मुस्लिम भाई की बुराई बयान नहीं करने देता वो उसका हक कैसे खाने देगा। कि हमारे नबी ने फरमाया कि जैसे तुम किसी मुसलमान के बारे में बुरा कहोगे और तुम्हें ग़ीबत का गुनाह मिलेगा, ऐसे ही किसी इंसान की पीठ पीछे जब तुम बुराई करोगे तो तुम्हें वही गुनाह मिलेगा। तो ये इस्लाम उस दूसरे मज़ाहिब के लोगों को इस दर्जा में, आला अखलाक के दर्जा में हक दे रहा है, तो वो उनके माल और जान को या उनके और बुनियादी हकूक़ को तल्फ़ करने का हुक्म कैसे देगा। जी प्लीज़, वो सवाल जो उन्होंने किया मुझसे हो गया, अब इधर से कोई सवाल है तो जी। पहला जो सवाल है जो मेरे पास आया कि मसाजिद यानी चर्चिस में दूसरे कम्युनिटी के सब लोगों को जब कोई भी इवेंट होता है तो चर्चिस में इनवाइट किया जाता है, और ये हकीकत है। और मसाजिद में क्यों नहीं? बातें जी नहीं करें, मैं वही बात करूंगा कि जब ऊपर के लेवल के लोग ठीक हो जाएंगे तो बचे ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। जड़ावाला का वाकया हुआ तो जब हुकूमत ने और तमाम लीडरों ने ये डिसीजन लिया कि चर्चेस जल गए हैं, तो अतवार की इबादत जो थी वो मसाजिद में हुई, बहुत से लोगों को पनाह भी मिली। तो मैं फिर यही बात करूंगा कि जब तक को जवाब हुआ होगा जी, देखिए कि मसाजिद में इबादत हुई जी, तो जब तक हमारी जो सोच है वो तब्दील नहीं होगी। पनाह मिली है, इबादत नहीं हुई। पनाह मिली है, इबादत नहीं हुई। पनाह मिली है, इबादत नहीं हुई। इबादत की इजाज़त है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सीरत से। अब कोई नहीं दे रहा तो हम ये बात उनसे कर सकते हैं कि ये सही हदीस में बयान हुआ है कि ये इबादत हुई है मस्जिद नबवी में, जो मुसलमानों की दूसरी सबसे बड़ी मुकद्दस मस्जिद है। तो अगर अब कोई नहीं करने दे रहा तो ये उसकी गलती है। अच्छा, मैं पहले अब ये जो अभी हम लोग ये अवेयरनेस जो है ना, ये ज़रूरी है। मैं थोड़ा सा मैं जो बताना ये चाह रहा हूँ कि ये सारी गलतियाँ जो हैं ये हुकूमत लेवल पे है। अब दूसरे ममालिक में देखें तो दूसरे ममालिक में जो है होता है सब लोग इकट्ठे होते हैं, और यहाँ पर तो क्यों नहीं किसी पास्टर को या किसी पंडित को इनवाइट क्यों नहीं किया जाए? मैं एक बात काट रहा हूं। दूसरी बात मैं इसमें इनको कंप्लीट करने दे, फिर आप प्लीज कमेंट कीजिएगा, ठीक है जी। फिर एक सवाल है कि
جب یہاں پہ جو سیٹس پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں, بھائی نے سوال کیا کہ یہاں پر ہر چیز کا وعدہ کیا جاتا ہے لیکن جب اٹھ کے چلے جاتے ہیں تو سب بھول جاتے ہیں. یہ آپ کی بات سچ ہے. جب تک کوئی اسپرچول لیڈر جب سیٹ پہ بیٹھے گا تو جب اسپرچول لیڈر جو ہوگا جب وہ یہاں پر بات کر کے جائے گا تو وہ اگر اپنی بات سے ہٹتا ہے تو یہ نشانی ہوگی کہ وہ اسپرچول نہیں ہے. ہمارے ملک میں یہ مصیبت ہے کہ بڑے بڑے لیڈروں کو بلا لیا جاتا ہے, وہ کہلاتے ہیں اسپرچول ہیں لیکن ہے نہیں, وہ سیاست کو چمکاتے ہیں. لیکن جب سیاست کو چمکایا جاتا ہے تو پھر پاکستان کا جو حال چل رہا ہے یہ اس سے بھی بڑھ کر ہوگا. تو ایسے لوگوں کو سیٹس پہ بٹھایا کہ اتنی سیٹیں ہیں, جب وہ خالی چلی جاتی ہیں تو بڑے افسوس سے سیاسی لیڈر جو ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سیٹیں خالی ہیں تو ہمارے اس عزیز کو یا رشتہ دار کو اقلیت کی سیٹوں پہ بھرتی کر لو. تو جب تک یہ حکومت لیول پہ یہ کام نہیں ہوگا تو یہ مصیبتیں کم نہیں ہوگی, بڑھتی جائیں گی. جی پنڈت صاحب, میں ایک ہی بات کہوں گا کہ ہندو برا نہ مسلمان برا, تھوڑا مائک دور کر, کہ ہندو برا نہ مسلمان برا, برا وہ شخص جس کا کردار برا. بات یہ کہ جو بھی ہم نے باتیں کی ہیں یہاں پہ کہ مندر میں پروگرام ہو رہا ہے, چرچ میں ہو رہا ہے, مسجد میں کیوں نہیں ہو رہا ہے, یہ آپ اور ہم چاہتے ہیں, دین بھی چاہتا ہے, دینی کتابیں بھی چاہتی ہیں بے شک کہ سب لوگ اکٹھے مل کر بیٹھیں بات کر رہے ہیں. لیکن یہ ساری کی ساری جو کمزوری ہے وہ خواہ ہمارے پاکستان گورنمنٹ کی بات کریں یا پڑوسی ممالک کی بات کریں, یہ اداروں پہ جاتا ہے. اس میں کسی بھی انسان کا کوئی عمل دخل نہیں, اور ہمارے الیکٹڈ نمائندوں کی, ہمارے الیکٹڈ نمائندے بالکل. جو کیونکہ اب ایک جو میں بات کرنا چاہوں گا, علماء حضرات ہوں, پنڈت ہوں, پاسٹر یا فادر صاحب جو بھی ہوں, ایسے تمام حضرات کا میڈیا میں کانفرنسز جو ہوٹل میں ہوتی ہیں یا روڈ پہ ہوتی ہیں سختی سے پابندی ہونا چاہیے, بین ہونا چاہیے ایسے لوگوں کے اوپر. کس صورت میں؟ جب وہ تینوں مذاہب سے ناواقف ہیں. بے شک صحیح بات. ہم سب کو اکٹھا کیا, ہم سب مل کے ہندو کرسچن مسلم سب مل کر یہ آواز بنیں گے. ٹھیک ہے, جو ہو گیا سو ہو گیا, ہم نے اب آگے کام کرنا ہے. ان کو امپلیمنٹ کیا. ٹھیک ہے, اگر وہ قانون امپلیمنٹ ہو جاتے ہیں تو ہمیں ضرورت نہیں ہے کتنی باتوں میں جانے. اچھا اس میں آپ کو یہ بتا دوں, میں کل سے بتا رہی ہوں, شاید یہ ایکٹیویٹی اس طرح سے نہ کر پاتی کیونکہ آگے وہ کام بھی ہمارے ساتھ کریں گے. سردار رمیش جو منسٹر آف انٹرفیتھ آرمی ہے وہ بڑی اچھی طرح سے اورینٹڈ ہے اس پورے اس کے اوپر. آگے جب آپ لوگ کام کریں گے تو آپ دیکھیں گے. جی تسلیم باجی میں بات کر رہی ہوں, آگے جب آپ کام کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ گورنمنٹ آپ کو سپورٹ کرے گی. اچھا جی ذرا آپ تھوڑے اٹینٹیو ہوں. ہمارے پاس دو بھائی اور ہیں جو مسلم کمیونٹی سے ہیں, ہرشام بھائی ہیں اور تنویر بھائی ہیں. ہم چاہیں گے کہ آپ اپنا انٹروڈکشن کرا دیں, اپنا مذہب بتا دیں کہ آپ بھی ٹریننگ کا پارٹ بنے ہیں. تو آپ لوگ آج ان کو ایک مائک دے دیں جی, پیچھے ایک مائک پیچھے دے دیں, یہ یہاں سے دے دیں. یہ جانے کا کرایہ وہ آپ کو مل جائے گا اور پھر گروپ فوٹو آپ نے کرنا ہے, اس کے بعد آپ گھر جا سکتے ہیں. بھائی آپ لوگ اپنا انٹروڈکشن کرا دیں کھڑے ہو کے کہ آپ کہاں سے ہیں اور آپ کا نام کیا ہے اور کیا مذہب ہے, یہ بتا دیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی میرا نام محمد تنویر احمد ہے اور میں لاہور سے تعلق ہے میرا, اور میرا مذہب جو ہے وہ اسلام ہے, اور ہم سب حقوق کی بات کرتے ہیں. اسلام میں جو ہے وہ ہر مذہب کو جو ہے حقوق پورے دیے گئے ہیں, بس سوچنے کا انداز اور اس کو عمل میں کس طرح لے کے آنا ہے وہ صرف فرق کرتا ہے. بہت شکریہ جی. جی ہرشام بھائی آپ بھی بتا دیں. جی السلام علیکم, میرا نام ہشام ہے, لاہور پہ رہتا ہوں میں, اور میرا مذہب اسلام ہے. اور اسلام تو سب کے حقوق کی بات کرتا ہے. کوئی اگر اسلام پہ عمل نہیں کر رہا تو اس کا قصوروار اسلام نہیں ہے, وہ بندہ خود ہے جو عمل نہیں کر رہا.
جو عمل کر رہا ہے اسلام تو سر عمل کی بات کرتا ہے اور سب کے حقوق کی بات کرتا ہے. ہمارا تو اس چیز پہ بلیو ہے کہ حقوق تو سب کو اسلام نے دیے ہیں, اسی طرح دینے چاہیے. وہ بچے بہت آگے ہیں ہر طریقے سے, برتاؤ میں, اخلاق سے. جو یوتھ کے جتنے ڈاکٹر ہیں, کوئی اور کسی محکمے سے, اب وہاں چلے جب بہت اچھی طرح آپ لوگوں کی رسپیکٹ کریں گے اور یہ بڑے ڈیٹیل سے ہر ایک بات پوچھیں, ماں جی آپ کو کیا ہوا, کیسی بات ہے, اتنے اچھے طریقے سے کہ میں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ یا اللہ اس پاکستان کو اچھے اچھے بچوں سے اللہ نوازے. پاک پروردگار ترقی کے راہ پر. میں سب دوستوں کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. زرتاشا صاحبہ, آپ کی ٹیم نے جس طرح 2 دن ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا اور بہت ساری نئی چیزیں ہم نے سیکھیں, ڈسکس کی, اور مستقبل بھی آپ نے پلاننگ کی, تو یہ کمیونٹی کے لیے جو آپ کی خدمت ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو اور موقع دے اور آپ اس کو جو ہے اور بہتر طریقے سے کر سکیں, اور آپ کی ترقی اور ادارے کی آپ کی ترقی ہو. اس میں جہاں تک ہم سب دوستوں کی آپ کو ضرورت ہوگی ہم آپ کے ساتھ ہوں گے. یہ کسی کا آنا یا نہ آنا کوئی میٹر نہیں کرتا. جتنی آپ نے کل اور آج آپ نے اور بھائی جان نے بہت محنت کی اور ہمیں بار بار جو ہے نا ہر چیز میں مطلب ہے وہ کیا, تو اور آپ کے بیٹے نے بھی, تو یہ بڑی مطلب ہے کہ ایک خوشی کی بات بھی ہے اور ہمارے لیے بہت اچھا لگا. تو خوش رہے ہیں آپ لوگ. زرتاشا صاحب, میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں. ماشاء اللہ بہت اچھا آپ نے آرگنائز کیا ہے, اور جو ہمارے چیف گیسٹ ہیں ان کا بھی بہت تھینکس کرتی ہوں کہ ماشاء اللہ انہوں نے بہت اچھی اس کی ہے بتائے ہیں, تو تھینکس الاٹ. چلیں جی, اب سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوشن ہے, سب کے لیے تالیاں بجائیے گا جی. ٹھیک ہے جی, بہت انتظار آپ کو تھوڑی زحمت دیں گے, کچھ پارٹیسپینٹ میں سرٹیفکیٹس ڈسٹریبیوٹ کریں, پھر پاسٹر صاحب کریں گے اور پھر کیس صاحب کریں گے. میں نام لیتی جاؤں گی جی. آپ نے سہیل صاحب کے پاس سائن کرنے ہیں ہر بندے نے سرٹیفکیٹ لینے کے بعد, اور اپنا ٹریول الاؤنس لینا ہے. بہت صاحب آپ ذرا آ جائیں.